بسم الله الرحمن الرحيم. فتاوى فقہ ملت جلد اول کے اندر بزرگ فرماتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص، کوئی حافظ، کوئی قاری، ایسا شخص جو اہل علم علماء سے اپنی ذاتی بغض کی وجہ سے تہمتیں لگائے، ان کے بارے میں جھوٹی افواہیں پھیلائے، یا علماء کی توہین کرے، اہل علم با عمل علماء کی توہین کرے، ایسے شخص کو امام بنانا جائز نہیں اور ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا بھی درست نہیں ہے. فرمایا اپنے ذاتی معاملات کی وجہ سے لوگوں کے درمیان تفرقہ ڈالے، لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرے اپنا مقصد نکالنے کے لیے، ایسے امام کو، ایسے شخص کو امام بنانا جائز نہیں، اس کی اقتداء کرنا جائز نہیں. اگر اس کے پیچھے نماز پڑھی جائے تو اس شخص کے پیچھے پڑھی جانے والی نمازوں کو دہرانا لازم، ان کا اعادہ کرنا لازم، کیونکہ اس کے پیچھے نماز پڑھنا مکروہ تحریمی واجب الاعادہ ہے. اللہ تعالی علم پڑھنے، علم سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.